अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफें रब ताला जल्ला शानू की शायान शान हैं, जिसने हमें जिंदगी अता फरमाई, जो जिंदगी की तमाम सहूलतें अता फरमा रहे हैं, हमारी ज़रूरतों को पूरा फरमाते हैं और जो हमारी परेशानियों को दूर फरमाने वाले हैं। लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद व सलाम अला मुहम्मद व अला आलिहि व असहाबिहि व बारिक वसल्लम। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन व आलुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्वा। आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले गुजारिश है कि इन गुजारिशात को पूरी तवज्जो के साथ रब ताला जल्ला शनु की रज़ा के लिए और अमल की नीयत से सुने। दोस्त अहबाब अजीज़ व अक़ारिब में इसको शेयर करें। मुमकिन है जिसको ये बात पहुंचाई जा रही हो वो हमसे ज़्यादा अमल करने वाला बन जाए। अगर ऐसा हो गया तो उसकी मग़फ़िरत भी होगी और इंशाअल्लाह हमारी भी मग़फ़िरत का ज़रिया और सबब बनेगा। तो चलें बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। हमारी आज की वीडियो का उन्वान है कि फरिश्तों ने सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन की भरपूर मदद फरमाई। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया, ग़ज़वा बदर के दिन फरिश्तों की निशानी सफ़ेद पगड़ियाँ थीं जिनके शिमले पुष्प पर लटके हुए थे। बाज़ फरिश्तों की पगड़ियाँ सफ़ेद थीं और बाज़ की जर्द, और ग़ज़वा हुनैन के दिन उनकी निशानी सबज पगड़ियाँ थीं, और ग़ज़वा बदर के दिन तो फरिश्तों ने जंग की थी, बाकी किसी ग़ज़वे के दिन जंग नहीं की थी। अलबत्ता शरीक होकर मुसलमानों की तादाद बढ़ाते थे और इनकी मदद करते थे, किसी काफिर पर हमला नहीं करते थे। हज़रत इकरमा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद करदा ग़ुलाम हज़रत अबू राफ़ी रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मैं हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु का ग़ुलाम था और इस्लाम हमारे घर में दाखिल हो चुका था। चुनाचे हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु, उनकी अहलिया हज़रत उम्मे फ़ज़ल रज़ी अल्लाह अन्हा और मैं हम सब मुसलमान हो चुके थे, लेकिन हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु अपने कौम की डर की वजह से इनके खिलाफ करने को पसंद नहीं करते थे और अपने इस्लाम को छुपाते थे और बहुत ज़्यादा मालदार थे। इनका बहुत सा माल उनकी कौम में बिखरा हुआ था। अबू लहब भी जंगे बदर में नहीं गया था और उसने अपनी जगह आस बिन हशाम बिन मुगीरा को भेजा था। बाकी तमाम काफिरों ने भी यही किया था। जो खुद उस जंग में नहीं गया था उसने अपनी जगह किसी न किसी को भेजा था। जब उसे जंगे बदर में कुफारे कुरैश के शिकस्त खाने की खबर मिली तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसे खूब रुसवा और जलील किया और हमें इस खबर से अपने अंदर बहुत कुव्वत और गलबा महसूस हुआ। हज़रत अबू राफ़े रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैं एक कमज़ोर आदमी था और जमजम के खैमे में तीर बनाया करता था, इन्हें छीला करता था। अल्लाह की कसम, मैं खैमे में बैठा हुआ तीर छील रहा था और हज़रत उम्मे फ़ज़ल रज़ी अल्लाह अन्हा मेरे पास बैठी हुई थीं और ये जो खबर आई थी इससे हम बहुत खुश थे। इतने में अबू लहब बुरी तरह पाँव घसीटता हुआ आया और खैमे की रस्सी पर बैठ गया। उसकी पुश्त मेरी पुश्त की तरफ थी। वो यूं बैठा हुआ था कि इतने में लोगों ने कहा, ये अबू सुफियान है जो जंगे बदर से वापस आया, और इस अबू सुफियान का नाम मुगीरा बिन हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब है। अबू लहब ने अबू सुफियान से कहा, मेरे पास आओ, क्योंकि मेरी जिंदगी की कसम सही खबर तो तुम्हारे पास है। वो अबू लहब के पास आकर बैठ गया और लोग भी पास आकर खड़े हो गए। अबू लहब ने कहा, ऐ मेरे भतीजे, जरा ये तो बताओ कि लोगों को क्या हुआ, कैसे शिकस्त हो गई। उसने कहा, अल्लाह की कसम, हम लड़ने के लिए मुसलमानों के सामने खड़े ही हुए थे कि मुसलमान हम पर छा गए और जिसे चाहते थे कत्ल कर देते थे और जिसे चाहते थे कैद कर लेते थे, और अल्लाह की कसम मैं इसमें अपने लश्कर का कोई कसूर नहीं समझता, क्योंकि हमारा मुकाबला तो मुसलमानों से हुआ ही नहीं, बल्कि हमारे मुकाबले में तो ऐसे लोग आ गए थे जिनका रंग सफ़ेद था और वो ज़मीन और आसमान के दरमियान चतकुबरे घोड़ों पर सवार थे।
اور وہ لوگ تو کسی چیز کو چھوڑتے نہیں تھے، ان کے سامنے کوئی چیز نہیں ٹھہر سکتی تھی۔ حضرت ابو رافع رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے خیمے کی رسی ہاتھ میں اٹھائی اور کہا، اللہ کی قسم یہ تو فرشتے تھے، کیونکہ کفار قریش فرشتوں کو نہیں مانتے تھے۔ اس وجہ سے ابو لہب نے ہاتھ اٹھا کر مجھے زور سے مارا، میں اس سے گھت گیا۔ اس نے مجھے اٹھا کر زمین پر پٹکا اور میرے سینے پر بیٹھ کر مجھے مارنے لگا۔ میں کمزور آدمی تھا۔ اس پر حضرت ام فضل رضی اللہ عنہا نے کھڑے ہو کر خیمہ کا ایک کھونٹا لیا اور زور سے ابو لہب کے سر پر مارا، جس سے اس کے سر میں بڑا زخم ہو گیا، اور یوں کہا، چونکہ اس غلام کا آقا موجود نہیں ہے اس لیے تو نے اسے کمزور سمجھ رکھا ہے۔ ابو لہب اٹھا اور رسوا ہو کر پشت پھیر کر چلا گیا، کیونکہ مکہ کے اس سردار نے آج ایک غلام اور ایک عورت سے مار کھائی۔ اللہ کی قسم وہ اس کے بعد صرف 7 دن ہی زندہ رہا، پھر اللہ نے اسے چیچک میں مبتلا کر دیا جس سے وہ مر گیا۔ ایک روایت میں یوں بھی ہے کہ ابو لہب کے 2 بیٹے تھے، انہوں نے اس کی لاش کو مرنے کے بعد 3 دن ویسے ہی پڑا رہنے دیا، اسے دفن نہیں کیا، یہاں تک کہ وہ سڑ گیا اور اس میں بدبو پیدا ہو گئی، اور قریش کے لوگ طاعون کی طرح چیچک سے بھی بہت ڈرتے تھے، اس سے بچتے تھے۔ آخر قریش کے ایک آدمی نے ان دونوں سے کہا، تم دونوں کا ناس ہو، کیا تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہارا باپ گھر میں پڑا سڑ رہا ہے، تم اسے دفن نہیں کرتے؟ دونوں نے کہا، یہ چیچک اور اس کے زخم ایک متعدی بیماری ہے، اس لیے ہمیں ڈر ہے کہ کہیں ہمیں نہ ہو جائے۔ اس نے کہا، چلو میں تمہاری مدد کرتا ہوں۔ چنانچہ تینوں نے دور سے اس پر پانی پھینک کر غسل دیا اور اس کے قریب نہ گئے، پھر اسے اٹھا کر مکہ کے بالائی حصہ میں لے گئے اور ایک دیوار کے سہارے اسے لٹا کر اس پر پتھر ڈال دیے۔ یہ تو انجام ہے اللہ اور اس کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن کا، کہ آخر میں اس کے ساتھ ایسا ہوا کہ بدن سے بدبو آ رہی ہے لیکن اسے کوئی دفن کرنے والا بھی نہیں۔ پھر کسی کے غیرت دلانے سے اس کے بیٹوں نے اس کے ساتھ جو حشر کیا وہ آپ نے سن ہی لیا، لیکن اصل پیغام اس میں یہ ہے کہ فرشتوں نے کیسے رب تعالیٰ جل شانہ کے حکم سے اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد اور اعانت فرمائی اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی مدد فرمائی۔ یہ تو بات ہے کہ جب انسان اللہ رب العزت کو اپنا ملجا و ماوا سمجھ لیتا ہے اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل پیروی اور اطاعت کرتا ہے، تو رب تعالیٰ جل شانہ مشکلوں میں سے آسانیاں پیدا فرماتے ہیں، تکالیف کو دور فرماتے ہیں، ہر لحاظ سے مدد اور اعانت کرتے ہیں۔ ایسے ہی اس موقع پر بھی رب تعالیٰ جل شانہ نے اپنا وعدہ پورا کر دکھایا، اور مسلمانوں نے تو دیکھا ہی دیکھا، کفار نے بھی دیکھا، مسلمانوں کی مدد کرنے کے لیے کوئی اور مخلوق ہے، ان کے چہرے ایسے، ان کے اور یہ صفات، یہ سب نے دیکھی۔ ایسا بھائی آج بھی ممکن ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم ویسے بننے کی کوشش تو کریں۔ ویسا بننا، صحابہ کرام کے جیسا بننا تو محال ہی نہیں، ناممکن ہے، لیکن ان کی کوشش کرنا، ان کی پیروی کرنا، ان کے قدم پر قدم چلنا، یہ تو ہماری ذمہ داری ہے۔ اگر ہم یہ اپنی ذمہ داری پوری کریں گے تو رب تعالیٰ جل شانہ اپنے وعدے بھی پورے فرمائیں گے۔ ایک موقع پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ فرمایا کہ رب تعالیٰ جل شانہ نے جو وعدے کیے ہیں انہیں پورا کرواؤ، چاہے تمہاری جان اور مال پہ جتنی مرضی قربانی آ جائے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جان و مال کی قربانی کے ساتھ ہی اللہ کے وعدے پورے ہوں گے۔ اس لیے انہوں نے فرمایا کہ اللہ رب العزت کے وعدوں کو پورا کراؤ، چاہے اس کے لیے تمہیں جتنی ہی جانی اور مالی قربانی کرنا پڑے۔ تو گزارش ہے ان باتوں کو اپنے دوست احباب عزیز و اقارب میں شیئر کریں، ان کو بھی نیکی کی طرف بلائیں، اور ہم سب کا اللہ رب العزت ایسا وجدان بنا دے کہ ہم نے ہر حال میں، ہر وقت میں، ہر جگہ میں
اللہ رب العزت کے احکام کو دیکھ کر چلنا ہے اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس اعمال کو دیکھ کر چلنا ہے، اور ہمارے دل میں کسی کی پرواہ نہ رہے کہ ہم تو اللہ کے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، ان کا کہا مانیں گے، ان کے پیچھے پیچھے چلیں گے تو اس سے ہماری دنیا بھی بنے گی اور آخرت بھی بنے گی۔ اب تک کے لیے اتنے، انشاءاللہ ملتے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ رب العزت مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔